حضور نے ہیں جوتے تک ہے تک کے عرض کی تھی اللہم سبحان اللہ اے سنے وہی جملے جے مولا علی علی ابا دے بارے چ بھی وہی نے سنے ہیں فرمایا اللہم ان عمی سبحان اللہ وہاں تھا ان علی فرمایا اللہم ہذا عمی یا اللہ اے میرا چاچا ہے اے میرا اللہ نو کو نہیں پتا بچی او مل پیندا ہوندو ہے جدو ماہی دے منہ وچ نکل دی ہے عرض کی دی اے میرا چاچا ہے اے گل کر کے نا کہ اے میرا جدو انہاں کہیا بھئی تساں آکھو مینوں ٹھیک کرے اے سن کے حضور نے چاچے دی آکھیا اللہم ہذا عمی اے میرے رب اے میرا چاچا اشفی اش توجہ کریا اش اشفی کا مطلب کیا ہے شفا دے اسے شفا نہ کوئی گٹ نہ کوئی تویز نہ کچھ ہور اور پہیا ہے تھے گلنہ ہی کافی نہیں وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں ابھی حضور کے منہ مبارک سے فے پوری نہیں نکلی کیڑی فے اشفے اے لفظ بولو اشفے پھر بولو کتنی دیر لگی اللہ نو حاضر جان کے دسو کتنی دیر لگی اے میرے حال تک جڑے ہل نہیں نہ سکدے سن جڑے ہل انگوٹھا بھی ہلا گردن بھی موڑ حضور نے جدو اتنی گل کی تھی نا اے میرا چاچا ہے اشفے اس کو شفا دے تو فے ابھی پوری حضور کے ہونٹوں سے نہیں نکلی چاچے جمپ مارے آئے سبحان اللہ لیکن سبحان اللہ والا جملہ اس تو اگلا ہے وہ سنو وہی سبحان اللہ والا جملہ ہے وہ چاچے نے ہنج کھلو گے نا ادھر مینوں تکو نظارے انہیں چاچے نے ہنج کیتا ہے بڑے جی واہ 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 چاچے نے ہنج کیتا ہے کہ ابھی تو انگلی نہیں ہل رہی تھی یہ ہویا کہ ہے ہون آیا جی سبحان اللہ علیہ جملہ سنو چاچے نے کہا پتریا اے میرے بھائی کے بیٹے یہ دنیا کہتی ہے کہ تو اپنے رب کو مانتا ہے میں نے تو اپنی آنکھ سے ابھی یہ دیکھا ہے کہ تیرا رب تجھے مانتا ہے کوئی گل سمجھ آئی جے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اور اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے نماز اچھی روزہ اچھا حج اچھا زکات اچھی مگر میں باوجود اس کے مسلمہ ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں میں شاہ بتہا تیری عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا اللہ واسطے ساریاں تعریفاں جنہیں اپنے محبوب دیاں تعریفاں آپ کیتیاں درود تے سلام سڑے آقا و مولا و ماوا و ملجا تے جنہ دی ذات تے اللہ پاک آپ درود و سلام بھیجدا ہے جنہ تو سونا زیادہ کوئی رب نے بنایا ہی نہیں اکھ نے جنہ تو سونا زیادہ ڈٹھا ہی کوئی نہیں تو کسی ماں جنہ تو زیادہ سونا جمے ہی نہیں تکنا لے کہندے رہے واقسن من کا
لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا رسول الله يا حبيب الله يا مطلوب الله ويا مقصود الله ويا معشوق الله سونے اکھ نے تیرے نال دا سونا ویکھیا ہی نہیں واجمل من کلم تالے دن نساء کسی عورت نے تیرے نال دا سونا جنیا ہی نہیں خلقتا مبرم من کل عیب آپ انج تخلیق کیتے گئے ہو کہ عیب تواڈے نیڑے لگن دیتا ہی نہیں رب نے کان کا قد خلقتا کما تشاؤ لگدا انج اللہ نے تواڈی مرضی دے مطابق پوچھ پوچھ کے بنایا ہے درود تے سلام ہوئے انہاں تے جنہاں رب نے امام المرسلین بنایا خاتم النبیین بنایا رحمت للعالمین بنایا شفیع المذنبین بنایا زمین تو ستیاں جگا کے جبریل کو تلیاں چموا کے تے عرش تے بٹھا کے پھر اتھوں ہی پار اگاں سدرہ تو ٹپا کے لا مقام چملا کے سامنے بہا کے اپنا دیدار کرایا ہے تو محبوب دا کیتا ہے درود تے سلام ہوئے ساڑے آقا و مولا تے جنہ دی محبت ہی دا نا ایمان ہے نمازاں پڑھے کوئی روزہ رکھے کوئی حج کرے کوئی زکات دیوے کوئی تسبیح پڑھے کوئی جے انہاں دی محبت وچ خلل آئے یا انہاں دی ذات دے بارے جلکا لفظ بولے یا انہاں اُتے شک کرے رب چک کے اس بندے نوں منافقاں وچ چھڑدا ہے تے گناہاں وچ ایتھے ایتھے تک ڈبیا بلکہ ایتھے ایتھے تک ڈبیا بندہ ہوئے وہ دے دل وچ انہاں دے پیار دا ذرہ آ جائے تے رب اُنہوں چک کے جنت دے وچ لے جاندا ہے انہاں ہی دے ادب دا نا ایمان ہے اور ایمان والیاں نوں ہی رب انہاں دا ادب سکھایا ہے جے انہاں دی محبت نہ ہوئے تے ایمان کوئی نہیں ان عمر رب ان عبداللہ ابن شام رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو آخذ بید عمر بن الخطاب فقال له عمر یا رسول اللہ صلی علیک وسلم واللہ لعنت احب الی من کل شیء الا من نفسی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا والذی نفسی بیدہ حتی کون احب الیک من نفسک فقال له عمر رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو لعن فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم فقال له عمر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ لانت احب الی من نفسی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الان یا عمر او کما قال رواہ البخاری عبداللہ بن شام رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی وہ فرماتے ہیں کہ اساں بتیرے سے آبائے کرام اور بھی حضور دے نال سن اساں سارے رل کے حضور دے نال جاندے سے انگلی وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق دا ہاتھ نپ لیا تو حضور نے پوچھے دس بھائی عمر کتنی محبت کردا ہے انہاں عرض کیتی یا رسول اللہ تواڈے نال محبت اپنی ماں تو پیو تو پراواں تو خاندان تو کنبے قبیلے تو ساری دنیا تو ود کے محبت کرنا ہوں بس اپنی جان تو بعد سب تو زیادہ محبت تو تواڈے نال کرنا ہوں حضور نے فرمایا کہ لفظ کہ نہیں جان تو بعد یعنی جان سے زیادہ نہیں فرمایا اللہ کی قسم جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے ابھی تک تیرا ایمان مکمل نہیں سیدنا عمر فاروق نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایمان تا مکمل ہوندا ہے
جدوں اپنی جان تو ود کے تواڈے نال محبت کیتی جائے. حضور نے فرمایا ہاں ہاں میرا رب ایمان ادو مکمل کردا ہے بندیاں دا جدوں انہاں دے دل وچ میری محبت انہاں دی جان تو ود جائے. حضرت عمر نے عرض کیتی حضور واللہ لعنت احب الی من نفسی. ہن گواہ ہو جاؤ پھر جان پیچھے تسی اگاں. ہوں جان تو تسی ود گئے ہو. جدو ایمان دی تکمیل تواڈی جان تو ود اپنی جان تو ود کے تواڈے نال محبت کرنا ہے تو پھر ہوں میں اپنی جان تو ود کے محبت کردا ہاں. فرمایا الان یا عمر ہوں تو بھی سن لے جدو تو اپنی جان تو ود کے میرے نال پیار کردا ہے تو میرا بھی اعلان ہے میرے رب نے تیرا ایمان مکمل کر دیتا ہے. ثابت ہویا محبت حضور دی دا نا ایمان ہے بلکہ نیری محبت دا نہیں جان تو ود کے محبت دا نا. جان تو ود کے محبت دا نا ایمان. تکمیل ایمان دی ہو نہیں سکتی جدوں تک حضور دی محبت بندے نو اپنی جان تو ود کے نصیب نہ ہو جائے. اے ایک بخاری شریف دی حدیث شریف سنائی تے دوسری سن لو ان انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسے روایت نو حضرت ابو ہریرہ بھی روایت کر دین اے آپ تو بھی مروی ہے روایت. فرماندے حضور نے فرمایا لا یومن واخذکم حتی اکون احب الی من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. حضور نے فرمایا نہیں مومن ہو سکتا کوئی ایک بندہ بھی. توجہ کرو توجہ. لا یومن واحد یہ جنہوں حضور نے کہا نا آہد کم وہ پتہ جی کون نے. یہ سارے سنو پنڈ والے سنگی وہ کون سن جنہوں حضور گلا پہ کر دیں. وہ تھی سارے سی میں سن یہ سنگھی علماء کرام سن یہ قبلہ عالم دیگر حضرات یہ سارے سنگھی سن تھی سے ہو جڑے سامنے بیٹھے ہوئے ابو بکر پاک عمر پاک عثمان پاک علی پاک طلحہ پاک زبیر پاک عبداللہ بن عباس پاک عبداللہ بن مسعود پاک عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن عباس پاک سلیمان فارسی پاک ابو ذر غفاری پاک حضرت مغراد پاک حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ جنے ویکھو کہ ہو جنے چوٹیاں دے جنے سارے کلمہ پڑھو ہوں. یہ گل دسو اس کلمے دی قسم ہے انہاں وچوں ایک جنا بھی بے نمازی تھوڑا اچا بولے نہیں ڈر دے ہو وہ میرے کلیجے دے ٹکڑے ہو اکھاں دے تارے ہو مصطفیٰ پاک دے پیارے ہو دل نال بولو انہاں وچوں کوئی جنا بے نمازی کسی دی داڑھی نہ ہوئے ہیں سارے دی پگڑی بھی ایسی داڑھی بھی ایسی نمازی بھی ایسن روزیاں وچ سارے روزے بھی رکھتے سن کی خیال ہے. مولا علی نو تو کسی پوچھا تہانوں محبوب چیز کی ہے انہاں آخیا گرمی ہوئے چنگی علی روزے چ ہوئے. ہوں تو جڑے علی علی کر دیں اے مولا علی علی دی ملنگ سارے سنو انہاں فرمایا گرمی ہوئے تن کے پر سیو وگدے ہون اور علی نے روزہ رکھا ہوا کائس سے اچھی چیز کوئی بھی نہیں میرے انہاں وچ وہ بھی جنا ہے جنہاں دا نام ابو بکر صدیق اور یہ وہ جنا ہے جہدے بارے وچ اللہ پاک کے محبوب نے فرمایا ما نفع نہیں مجھے اتنا نفع کسی نے نہیں دیا اتنا نفع مجھے جتنا نفع مجھے ابو بکر اور ابو بکر کے مال نے دیا. اور ایتھے ذرا تھوڑا جا نا بریک جی ہلکی جی لگا کے گل سمجھ لو میری طبیعت بھی تغیر ہے میں چوکھا زور نہ لا سکتا معافی دا خواستگار میرے کلیجے دے ٹکڑے ہوئے تھے. اے گل سوچو پوری کائنات نو نفع تو اللہ دے فضل نال حضور دین دین
انجی گل ہے اچا بولو سبحان اللہ اعلی حضرت بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ فرماندن شافع نافع رافع دافع سبحان اللہ شافع نافع رافع دافع کیا کیا رحمت لاتے یہ ہیں دافع یعنی حافظ و حامی دفع بلا فرماتے یہ ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں اور ہلتی نیمیں جماتے یہ ہیں چھوٹی نبضیں چلاتے یہ ہیں فیض جلیل خلیل سے پوچھو آگ میں باغ کھلاتے یہ ہیں انہا آتے انہا کل کوثر ساری کثرت پاتے یہ ہیں رب ہے موتی یہ ہیں قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں لاکھوں بلائیں کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ ہیں ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں مرکد میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں سلم سلم کی ڈھارس سے پل پہ ہم کو چلاتے یہ ہیں تو غلط نافع تو چلی سی کہ نافع رافع دافع نافع حضور رافع حضور شافع حضور دافع حضور رحیم بھی حضور غفور بھی حضور اے حضور دے اپنے نانے پریشان نہیں ہونا ہاں جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی خمسۃ اسماء انا محمد و احمد وانا الماخی الذی یمخو الابجل کفر وعن الحاشر الذي يشر الناس على قدمه يوم القيامه وعن العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي حضور نے فرمایا محمد بھی میں ہوں احمد بھی میں ہوں ماخی بھی میں ہوں عاقب بھی میں ہوں حاشر بھی میں ہوں فرمایا او میں ہی ہوں کہ قیامت کے دیہاڑے شفاعت پہلی میں کروں گا ایک مقام پر فرمایا الا وانا حبیب اللہ ولا فخرا وانا حامل لواء الحمد یوم القیامہ ولا فخرا وانا اول شافع و مشفع ولا فخرا وانا اول من یحرک حلق الجنہ وجبتہ اللہ لی وجدہلنی ہا وما یفقراء المومنین ولا فخرا وانا اکرم الاولین والآخرین ولا فخرا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سبحان اللہ اے بخاری دی حدیث ہے جڑی پہلے پڑھی ہو بھی بخاری دی سبحان اللہ اور سن لو بخاری دی فرمایا نبی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فضلت الانبیاء بست اوتی تو جوامع القالم ونصرت بالرحب واحلت لی الغنائم وارسلت للخلق کافا وجعلت لی الارض مسجد و طہورا و ختم بجن نبیون او کما قال رواہ البخاری سبحان اللہ اور سن لو عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا اول من تنشک عنہ الارض انا اول من تنشک عنہ الارض فاقصا حلتم من حلل الجنہ ثم اقوم عن یمین العرش لیسا احدم من الخلائق ذالک المقام غیری اللہ انہاں دا بس ترجمہ بھی نال نال سنی جاؤ حضور نے فرمایا محمد بھی میں جس کی رب نے منڈ کے تعریف کی تھی او بھی میں جنہیں منڈ کے رب دی تعریف کی تھی او بھی میں یعنی اللہ جدیاں تعریفاں کردہ تن کے او ہے میرے سوا اور کوئی نہیں تو جیڑی پوری مخلوق جنہیں رب دی منڈ کے تعریف کی تھی او بھی جنہیں میرے سوا کوئی نہیں رب نے جدی وجہ تو کفر مٹایا او بھی میرے سوا کوئی نہیں تو فرمایا دن قیامت دے اے بخاری دے تیان کرنا بخاری فرمایا قیامت کے دن ان الحاشر اللہ زی جو اے مولوی پر توجہ کرو اللہ زی جو شر الناس ہو علا قدمی فرمایا میں وہ محمد ہوں کہ قیامت کے دن ساری آدم کی اولاد کا حشر میرا رب میرے قدموں میں فرمائے گا اللہ کرے بھابی پراوی یہ سن لاؤں میرے نالی سمجھ جاؤں سکھ چج کوئی یار مناون دا تند سدھی چرخے پاون دا آج لے ان کی پناہ چلیا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگن سے
او دیوانیاں کل تو ان کے قدموں میں پڑا ہوگا ہے اکھ کھولے گا تو قدم رسول دے ہونگے اتھے کی کریں گا او دامن نا انہاں دا چھڈ انہاں دا نا لینا سکھ تاکہ آنکھ کھلے تو تیرے منہ سے یہ جملے نکلیں مر کے پہنچے ہیں یہاں اس دل ربا کے واسطے سبحان اللہ ہوں یہ بخاری دی حدیث ہے یوشر الناس والا قدمی یوم القیامہ اور وہ جو دوسری میں نے حدیث نہیں پڑھی بخاری کی اس میں حضور فرماتے ہیں کوئی رسول ایسا ہے ہی نہیں کوئی نبی ایسا ہے ہی نہیں جنوں میرے رب نے وہ فضیلت دیتی ہوئے جڑی میرے دامن چپائی ہے نہ مولوی مقابلہ کر سکتا ہے حضور نہ جیسے نبی حضور دے پلے دے کوئی نہیں اچھا بولو نہیں پرلے درجے دی بدبختی ہوئے تو یہ پونکنا شروع ہوندا ہے بندہ پرلے درجے دی او دے نال دا کوئی ہو سکتا ہے جڑا پیر ترے تو یثرب مدینہ بنے سبحان اللہ سبحان او دے نال دا رب نے کوئی پیدا کیتا ہے جڑا ہنج انگلی نال ہنج کرے تے رب چند دو ٹوٹے کرے کیتا تے اللہ نے ہے پر اشارہ اللہ نے نہیں نہ کیتا رولا تے ہے چند تے اللہ ہی تروڑیا ہے پر مولوی پراو کلمہ پڑھ کے دسو اشارہ کہیں کیتا ہے تساں کیتا ہے یا میں کیتا ہے تے جے ساڈیاں نال ٹوٹے تے اے بلب نہیں ٹوٹدا او پیارے توڑیا تے رب نے اشارہ محمد عربی دا ہے نا حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد دوویں ہاتھ چو کے گواہی دیو حق محمد حق محمد حق محمد تاجدار ختم نبوت آپ سوچے نا ہوں سورج موڑیا تو اللہ ہی نے موڑیا کس نے اچھا بولو اچھا بولو جدوں تک آمنا دلال بولیا نہیں تاں تک موڑیا ہی نہیں دیکھو وہ حدیث شریف موجود ہے ان اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوحا الیہ وراثہ فی ہجر علی ابن ابی طالب فلم یصلی العصر حتی غربت الشمس فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ان علیا کان فی طاعتک وطاعت رسولک فردد علیہ الشمس قالت اسماء بنت حمیس فرائتها غربت ورائتها طلعت بعدما غربت اسماء بنت حمیس کہتی ہیں میں آپ ودی پہ سے آئی منظر کہ مولا علی دی چولی وچ رحمت للعالمین ہے مولا علی کی گود میں عالمین کی ساری رحمت ہے اور مولا علی انہیں دیکھ رہے ہیں اور سرکار پر وہی اتر رہی تھی تو مولا علی نے عصر دی نماز کو نہیں پڑھی وہ جاندی رہی اجے آپ نے پڑھی کوئی نہیں سی سورج غروب ہو گیا مولا علی نو بڑا دکھ ہویا کہ حضور پوچھ بیٹھے کہ علی نماز پڑھی آ تو اگوں نہ کراں گا اے بڑا رولا ہے کہ نماز حضور نو چنگی لگدی ہے تو مینوں حضور چنگے لگدے ہیں کوئی گل سمجھ آئی ہے کہ کوئی آئی نماز سائیں نو بڑی چنگی لگدی ہے تو مینوں اے سین بڑا چنگا پہ لگدا ہے نمازاں تو پھر بھی پڑھیاں ہی جان گئیں اے موقع کدوں ملنا ہے کہ چولی میری ہوئے تو وچ آمنا دا لال ہوئے عقل کچھ ہو رہا دیئے عشق کچھ ہو رہا تھا اتھے مولوی ہوندا تو شاید پھسل جاندا ہے مولا سمجھ آئی ہے کون مولا تو عقل تو عشق غلبہ پا گیا انہاں پڑھ لے سا نماز بس تکلیف ساری اس گل دی ہوئی کہ نماز حضور نو چنگی بڑی لگدی بڑی چنگی لگدی ہے یہ ہن سائیاں پوچھیا تے نا کیویں کراں گا تے آپ دی اکھاں وچ اتھرو حضور دی چاہت دی وجہ تو آئے سائیاں اکھاں کھولیاں
فرمایا کی گل ہے علی؟ عرض کیتی او نماز اثر دی جاندی رہی. فرمایا مینوں جگاویں ہن. انہاں نے کہا نمازی تو ہوں پر ایسا بھی نہیں. نمازی تو ہوں پر ایسا بھی نہیں کہ تیرے حرام میں خلل لا کر نماز پڑھے علی. ویسا نمازی علی نہیں, پڑھ لوں گا. فرمایا اچھا, یہ میری وجہ تو نہیں ہے پڑھی؟ فرمایا میری وجہ تو نہیں پڑھی, میری وجہ تو. عرض کی تھی ہور کیڑی وجہ ہے سونے ہیں؟ جڑی پڑھ دے ہیں وہ بھی تیری وجہ تو پڑھ دے ہیں, جڑی آج چھڑی ہو بھی تیری وجہ تو ہے, تیوں ہی تیوں ہیں سونے ہیں. فرمایا اچھا تو پھر جڑا ساڑی وجہ تو کوئی عمل چھڑے, اسی او دا عمل جان دین دے نہیں, اسی او دا عمل جان نا. انہا عرض کی تھی حضور ہوندے غروب ہو گیا ہے. وہ فرمایا خیر ہوئے گی, کرن دے گل میں نو مالک نال این جوتے تکیا تکیا کہ اللہم انہا علیہ انہاں سارے رب رسول نو حاضر ناظر جان کے دسو اللہ نو پہلے کوئی نہیں پتا ہے علی. سبحان اللہ کیا بات. یہ حضور جی پہ فرما دے ہیں غریب نواز کہ اے علی ہے, اے کون ہے؟ علی ہے. اللہ نو کوئی نہیں پتا ہن میرے آنکھاں اللہ پاک نو بھائی اے مولوی ہے برا, اللہ نو نہیں پتا بھائی میرا مولوی برا ہے. پتا ہے دسو؟ پتا ہے. میں ہن اللہ نو آنکھاں اللہ نے سندھی ٹوپی پائی ہوئی, اللہ نو نظر نہیں آؤں دی پی آ رہی ہے. حضور نے فرمایا اللہم انہا علیہ, اے اللہ یہ علی ہے, پتا تو پہلے بھی ہے نا علی, علی تو پہلے بھی ہیں. جدو سورج ڈوب رہا سی ادو اللہ نو نہیں پتا علی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے گل سمجھ جاؤ نا اللہ تو پھر تہاڈا دل کہے گا گل ساری سرکار دی. گل ساری سرکار دیئے, گل ساری سرکار دیئے, گل ساری سرکار دیئے, گل ساری سرکار دیئے. اے نہ دو دیئے نہ چار دیئے, گل ساری سرکار دیئے, نہ ہار دیئے نہ پار دیئے, گل ساری سرکار دیئے. ہن دسو دل نال دسو بھائی جدوں سورج ڈوب رہا سی ادوں اللہ پاک نو پتا نہیں ہے علی؟ منہ چ بولو پتا, سارے پیار نال بولو پتا ہے. میرے کلیجے دے ٹکڑے ہو جدوں وہ ڈوب رہا سی اللہ نو پتا ہے کہ نہیں پتا علی نے نماز نہیں پڑھی؟ ہیں پتا ہے. تو تاں سورج روکیا کوئی نہیں. اللہ تاں سورج روکیا کوئی نہیں. یہ دا مطلب ہے علی پاک دی وجہ تو نہیں روکیا. سبحان اللہ کوئی شک نہیں کہ علی پاک کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے, ایدے چ بھی کوئی شک نہیں انہوں دا نام لینا عبادت ہے, ایدے چ بھی کوئی شک نہیں. چنا علی پاک کا ذکر کھا جاتا ہے گناہوں کو ایسے جیسے آگ لکڑ کو کھا جاتی ہے. سبحان اللہ. پر چنا یاد رکھیں انہوں نے مولا حیدر قرار بنان والے آمنا دے لال نے. سبحان اللہ یہ تم پھرے ہیں نا گل ساری سرکار دیئے. یہ جڑا اے سیدنا صدیق اکبر دا مقام ہوئے یا ہوئے مولا علی دا, یہ سارے لین آلے نے ونڈن آلے دا نا تے مصطفیٰ ہے. سن رہے ہو؟ ایک نبی سارے بھی حضور دی برگاج. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ماہو شما تو کیا خلیل جلیل کو, ماہو شما تو کیا خلیل جلیل کو, کل دیکھنا کہ ان سے توقع نظر کی ہے, مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف الرحیم ہو, سائل ہوں سائلوں کو خوشی لانا ہر کی ہے,
اے مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز وہ بھی اثر کی سب سے جو اعلی خطر کی ہے اے صدیق بلکہ غار میں جائن پہ دے چکے پر حفظ جان تو جانے فروز غرر کی ہے آقا ہاں تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز پر یہ تو کر چکے تھے نا جو کرنی بشر کی ہے اے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں اصل الاصول بندگی اس تاج ورک یا رسول اللہ یار یار وہ سارے مل کے بولو نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت گل ساری ڈبے بیڑے لبائی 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 یا رسول اللہ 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 لبائی واہ واہ ہن جس بندے نے پنڈی کرنی ہے میاں اللہ نال کرو ساڈے نال کیوں پنڈی کردے ہو بھائی اے ہن اساں تے سورج موڑ بھی نہ سکدے موڑ سکدے ہو جی سارے بولو موڑ سکدے ہو ہاں تو انہاں دے کہن دے کون پے موڑدا ہے اے ذرا آواز اونچی آوے کون موڑدا ہے ہیں جی پھر بولو جی پھر بولو ہاں تو کرو پنڈی اللہ نال بھائی کیوں موڑے اللہ محبوب تھکدا ہے او خوب میٹھے کردا ہے پوچھو کیوں کیتا سبحان اللہ محبوب قدم تردا ہے تے یثرب نو وہ مدینہ بناندا ہے پوچھو کیوں بنایا جی محبوب دنیا تے قدم تریا ہے تے پوری زمین اونے پاک کیتی پوچھو کیوں کیتی ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ اساں اودے محبوب دا نام لیندے ہاں او ساڈے تے درود بھیجدا ہے پوچھو کیوں بھیجدا ہے جیڑا زندگی وچ 100 واری درود پڑھے حدیث سنو مسند امام احمد بن حنبل دی انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلی علیہ واحدا صلی اللہ علیہ حشرا ومن صلی علیہ حشرا صلی اللہ علیہ مئا ومن صلی علیہ مئا قطب اللہ بین عینیہ براءت من النار وبراءت من النفاق سبحان اللہ اے ہن پوچھو اللہ نو جیڑا بندہ 100 واری حضور نے فرمایا درود شریف میرے تے پڑھ لوے اللہ اودیاں دوواں اکھاں دے درمیان مور ماردا ہے کہ اے بندہ نہ منافق اے تے نہ جہنمی بھائی کون مور ماردا ہے تھوڑا میں سندا اچا کون مور ماردا ہے اللہ پھر بولو کون مور ماردا ہے بھائی دسو غوث پاک تے نہیں مور مار دے نہیں اچا بولو داتا صاحب او حاجا صاحب کوئی میرے علی کوئی باہو پاک اتنی نہ مار دے نہیں حضور دا نام جیڑا لوے 100 واری درود پڑے او دے متھے تے مور کون مار دے اللہ بھائی اے منافق بھی نہیں مور چ لکھیا ہوندا ہے اے منافق بھی نہیں تے جہنمی بھی نہیں ہن رب نو پوچھو بھائی یار تیرے دا نام لینے تے مور جے ماری جاندا ہے جنتی بنائی جانے کیوں کسے دی ایڈی ہمت ہی نہیں کہ او رب نو پوچھے کوئی پوچھ سکتا ہے نہیں آ تے ساڈے نال لڑی جاندے انہوں نے بڑھا دیا انہوں نے بڑھا دیا انہوں نے بڑھا دیا اللہ سے آگے لے جا رہے ہیں وہ ہم کہاں سے لے جا رہے ہیں اللہ آپ ہی لے جا رہا ہے سبحان اللہ سمجھ میں بات آ رہی ہے ہم آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو لغزش ہوگی جڑی ہونی سے او ترمذی شریف دی حدیث ہے حضرت عمر فاروق راوی ہیں نبی پاک نے بیان فرمایا
پہلے عربی عبارت سن لو پھر ترجمہ سن لو. عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لما اذنب آدم الذنب الذي اذنبه رفع راسه الى عرش الله تبارك وتعالى فقال آدم تبارك اسمك اني اسالك باسم محمد الا غفرت لي. فاوحى الله تعالى الى آدم يا آدم ما محمد ومن محمد؟ قال آدم إلهنا لما خلقتني ونفخت فيا من روحك رفعت إلى عرشك ونظرت إليه ووجدت فيه مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله فعلمت أنه ليس أحد أعظم عندك قدرا ممن جعلت اسمه مع اسمك. سبحان الله. ذرا تھوڑی جی زحمت کرو ترجمہ سن لو. سبحان الله. دودھ پانی دا پانی ہو جائے گا تو جو پکا نہ چلایا جی چولا میری طبیعت کے متغیر ہے پسینہ پکڑ دیو گناہ ہی ختم ہوندے نے پھر خیر ہوسی چنگا ہے سائیاں دے ذکر چ پسینہ آونا چاہیے. سبحان اللہ میرے کلیجے دے ٹکڑے ہو حضرت عمر فاروق راوی نے فرمایا میں اپنے کنن نال سنیا سائیاں کول سائی کے فرمانے سائی فرمانے او جدوں آدم پاک نو او گل ہو گئی جڑی ہونی سی او گل ہو گئی جڑی سمجھ رہے ہو نا آدم پاک نو او گل جڑی تقدیر وچ لکھی ہوئی سی ہونی سی او ہو گئی انہاں نے سر اُتے چکیا اپنا تواڈے تے میرے ابا جان ہوراں ساریاں دے ابو نے نا اے گجراں دے وڑاچاں دے راجیاں دے سیداں دے ساریاں دے کی خیال ہے بے شک بے شک اونج دے آپس جو مرضی کری رکھو ابا ایک ہی ہے بے شک این جی اے تاں اساں تو جی تکبر دے پہاڑ بنے ہوئے ہوندے ہیں ہم یوں ہیں ہم یوں ہیں او سارے بھائی ہاں ابے اور ایک ہی نے اللہ دی نظر وچ او ہے اگے جدے کلیجے وچ آمنا دا لال ہے آ باقی ابا ایک ہی ہے سر اللہ دی نظر وچ او قیمتی ہے بندہ اللہ دی نظر وچ کیڑا قیمتی ہے اللہ رسول دی قسم ہے او ایک صحابی نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کول واسطے سبزیاں لے کے آویں پھل سبزی پیسے بھی کوئی نہیں ہاں انہوں کو پیسے بھی کوئی نہیں ہوندے سن پیسے بھی کوئی نہیں سن آ لے کے آ جاندے سن ایک جڑے شہر وچ کھلوتے بازار سرکار پچھوں آن کلاوا مار سبحان اللہ نبی پاک آپ اکھوں تے ہاتھ رکھ لیا سرکاراں تے حضور نے فرمایا ہے کوئی غلام خریدے مختصر تہانوں دساں اس جنے اگوں کی کیا انہیں آکھیا حضور میرے جے نوں کوئی خریدے گا او فرمایا تینوں سمجھ آ جائے تُو کہے گیا پھر میرے جنو کوئی خریدے او فرمایا تیری قدر دنیا کرے نہ کرے تیرے کلیجے جڑا میرا پیار ہے نا او دا سلا اے کہ جدے دل وچ میرا پیار ہے رب او دا خریدار ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ سارے بولو سارے بولو ہاتھ کھڑے کر کے بولو یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک اللہ نو بندہ پوچھے نا جڑیاں میں گلاں کر رہے ہیں تو پھر وہ جڑا تساں فرمایا وہ بھی سنانا لیکن پہلے یہ گل پوری کر لوں تو حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کی تھی یا اللہ وہ سیاں دے نام دے صدقے میری ہو لغزش معاف فرما اللہ پاک نے فرمایا کدا نام لے آئی کیا بات ہے غور نال سنو تساں اللہ پاک نے کی فرمایا ما محمد و من محمد کون سی محمد کا نام لے رہا ہے کیڑے محمد اللہ نو سارا پتہ ہے اللہ تے یہ سارا کچھ کیتا ہی تاں ہے
کہ پتہ لگے پہلی کلی آدم پاک نے انہوں نے ہونے ہی پتہ لگ گیا زمین تے پیر ترنے تو پہلے انہوں نے نال دا کوئی نہیں انہوں نے آگیا مہربانی فرماؤ اللہ پاک مہربانی فرماؤ انہوں نے نا دے صدقے میری وہ لگزش معاف کرو اللہ پاک نے فرمایا کیڑے محمد کون سے محمد انہوں نے کہا یا اللہ گل یہ ہے لما خلقتا نہیں جس ویلے تو مینوں پیدا نہیں کیتا تو ادو میں سر چک کے نہ ہوتے رفات ہو راسی میں اپنا سر ہیں جوتے چکیا نظر تو الارشی کا تو تیرے عرش والے پاسے میں نظر کی تھی ادو ہی میں تک لیا سی نا تیرے نال محمد عربی دا لے کے فعلم تو پتا تو مینوں اس ویلے لگ گیا سی پتا مینوں بھائی گل ساری فعلم تو میں اسی وقت سمجھ گیا تھا انہو لیسا احدم اعظم عندک قدرا ممن جعل تسمعو مع اسمک اسی ویلے میں سمجھ گیا تھا اے آدم جدے نانو اپنے نان رب نے تیرے پیدا کرن تو پہلے جوڑیا ہویا ہے یہ مینوں پتہ لگ گیا ہے آدم سبب تخلیق کائنات یہی ہے یہ جدوں گل کیتی نا حضرت آدم نے تو پھر ہن اللہ پاک بولیا سنیا یہ گل سن کے اللہ پاک نے فرمایا ہاں آدم صدق تھا گل تو سچی کیتی انہو من ذریتک کا انہن میں تیری اولاد وچ ہی ظاہر کراں گا تے آدم انہو آخر الانبیاء آئے بھیجاں گا نبیاں دے اینڈ دے وَإِنَّ أُمَّتَهُ آخِرُ الْأُمَمِ انہاں دی امت بھی آدم آخری ہوئے گی لیکن سن آدم اینج نہیں کی آخری نے فرمایا لو لا ہو اگر یہ نہ پیدا کرتا میں ان کو ما خلقتو کا تو نشان تیرا بھی کوئی نہ ہوندا گل ساری سرکار دیئے سرکار دیئے سرکار دیئے تاج دار ختم نبوت یا رسول اللہ یا رسول اللہ اس ببے تخلیق کائنات سرکار ہیں واہ واہ نہ اور اے تسی ایمانداری نال دسو اللہ دی قسم ہے کوئی ایو جا رتبہ کسی ہوری دا ہے نہیں نبی یارو اور بھی ہیں ایڈی شان والا نبی جیدی بیٹی جنت دیا عورتوں دی سردار واہ سلام اللہ علیہ سبحان اللہ انہاں دے ناں تے سر تھلے کر لیا گا سبحان اللہ بی بی پاک دا نام ہوئے تو سر اینج کر لینا چاہیے سبحان اللہ اور اے جڑے نا سنگی جڑے نعت خان نے نا سنگی انہوں نے ہاتھ جوڑ کے ادب نال عرض ہے جدوں اے بی بی پاک دا نام لو کدی بھی نہ آکھو ہاتھ اٹھے گا کدی بھی باقی سارے دے نا ہاتھ چکاؤ مولا پاک علی پاک حسن پاک حسین پاک اہل بیت یہ جدوں بی بی پاک دا نام ہوئے تو اینج اینج سر کرنا چاہیے ادب رکھو کملیو قیامت جڑے اللہ پاک نہ ٹون پن دے گا وہ فرشتیاں دے ذریعے جڑا اکھڑے گا اور جدوں یہ گزرن گیا نا بی بی پاکاں آواز آئے گی نکے سور ہو سکوں اپنے سر تھلے کرو تمہیں کوئی نہیں پتا کون گزرنے والا ہے تو گل یہ بھی ساری سرکار دی ہے پترو یہ گل بھلنا نا یہ بی بی پاک والی بھی ایک گل میں پڑھی میں حیران رہ گیا ایک ساڑے عالم نے اہل سنت والجماعت دے فوت ہوئے زمانہ ہو گیا بڑی چس والی گل انہاں لکھی انہاں آخیا حضور دے شجرے ال تکو نا بندے دا دماغ ہی پھر جاندا ہے آپ نبیاں دے سردار علی پاک ولیاں دے سردار بی بی پاک جنت دیاں عورتاں دی سردار حسن تے حسین پاک جنت دیاں جواناں دے سردار فرماندے نے انج لگدا ہے سرداری سائیں تے سائیں دی نسل تے عاشق ہے سبحان اللہ
عاشق ہے سائیں تے سائیں دی نسل تے عاشق ہے عاشق ہے ساریاں زرداریاں ادھر ہی گھوم رہی ہیں اور چلو اے تے مولوی صاحب قبلہ دا خیال ہے نا اگر تساں اجازت دیو تے جبریل پاک نو بھی پوچھ لیں سبحان اللہ ہاں بھائی انہاں دا کی خیال ہے وہ بھی یہی فرما دین کل لب تو مشارق الارض و مغاربہا لم ارى رجلا افضل من محمد ولم ارى بيتا افضل من بيت بني هاشم حضرت عائشہ صدیقہ راویاں ہیں کہ حضور نے فرمایا جبریل نے آ کر عرض کی حضور سے یا رسول اللہ پوری کائنات میں ارت پرت کے کر کے الٹ پلٹ کر کے تک تک لئیے تیرے نال دا بھی نظر نہیں آیا تو تیرے خاندان دے نال دا بھی نظر نہیں آیا گل ساری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ اللہ پاک نے فرمایا اے آدم جے اے نہ بنانا مقصود ہوں دے جناب انہاں دا بھی نشان نہیں سی ہونا اور زمین و آسمان ہی نہ ہوتے یہ تو سنے ہیں نا یہ اجے گلاں کیتیاں میں تواڈیاں عقلاں دے مطابق تو میں بخاری بھی سنائی مسلم بھی سنائی اونج تے نہیں صحابہ دی مانے ہن نمازاں تو وہ بھی پڑھدے ہی سن لیکن جس ٹائم نائی کینچی لے کے حضور دے بالاں دے نیڑے آندا سی نا تے صحابہ نائی دا طواف کیوں کردے سن اے دا تے جواب دیو جے حدیث ترمذی وچ نہ آوے تاں وڈا دیاں گے جے حدیث نکل آوے بخاری وچ کہ حضور لعاب مبارک منہ چ بلغم ہنج کردے سن تو 1400 جنے اک ہاتھ ہنج کر لیندے سن آخر کوئی تو انہاں نوں سمجھ آیا نہ پائی جی جڑی سانو نہیں آ رہی ساڈے مولوی فیتے لے کے ناپ رہن تو او لعاب تھلے ڈگن نہیں دے رہے ساڈے آدے نماز وچ خیال نہ آئے او نمازاں پڑھدے ہی مصطفیٰ نوں تک تک گئے نا گل تے بچے ہو ہے نا اے عشق ہے جڑا ساڈے وچ کٹ ہے یا نہیں اور اے عشق ہے جڑا انہاں وچ موجود ہے اور ایسے وجہ تو انہاں تے دوزخ حرام ہے گل ساری سار دی ہے اے جڑیاں گلاں آلہ حضرت بریلوی نے لکھی نا تو اے تے تو بھی 100 گز اگے نے سبحان اللہ او جڑی بابے نے مینوں آکھیا پر کانے جو جڑی فلانی گل ہے او سناؤ سنا دیندے ہیں چلو اینڈ وچ او وی تو اے مگر پکی گل جے بھائی جڑی میں پہلے گل کر چکے ہاں بھائی وابی بھائی دیوبندی بھائی میں تو گالیاں دے ہی نہیں رہا ہوں بھائی بھائی کر رہا ہوں دیوبندی بھائی وابی بھائی خدا کا خوف کرے اللہ سے پوچھے ہم سے نہ پوچھے ساڈے نال متھا ماری نہ کر پائیا اسا نہ سرکار سرکار کرن دے اسا اونجی مست جے بندے ہاں تو اللہ نال مک مکا کرنا ہی ادھری کر سن سائیں سائیں کر لین دے ساڈیاں ساواں تھوڑیاں نے اسا تیرے نال بحث کر کے ویلا منجانا نہیں چاہندے اسی دیاندے ہاں سا دے ہر ہر گیڑے تے میں تینوں یاد کر دی سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی نہیں وہ حضرت بلے شاہ صاحب نے نا تو انہوں نے ایک ملنگ نال جا رہے سی چرخا بھی چل رہا سی چرخا چل رہا تھا وہ چرخا کرے نا سان سان کرے تو نال وہ خلیفہ آخر لگا مرید بابے نو بلے شاہ نو پھر چرخا کرنے سان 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 انہوں نے جا کم کر کوڑیا یہ سان سان نہیں کرنا بلے نے کہا چرخا بولے سائیں سائیں سبحان اللہ چرخا بولے سائیں سائیں بحث میں جو ویلا نہ ہونے تواڑے نہ کوئی بحث کرے انہوں آخو پائی اللہ نو پوچھ اساں یہ نہیں آکھیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کو عالمین کتنے نے پہلے تو مولوی دے پیو نو بھی نہیں پتا دسو کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول ایمانداری نال دسو او کسے نو پتہ ہے کتنے جان نہیں تے ہر جان وچ کی پتہ ہے نہیں تے اللہ جی بیاد ہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین محبوبا جتنے بھی جان میں بنائے نا جی میں بنائے نا انہاں واسطے رحمت تو ہی سبحان اللہ ہن کوئی سمجھ سکدا ہے جی انہوں مولی صاحب اللہ نال گل کرو وہ رحمت بنائی جاتا
تساں کچھ اور سنائی جاندے ہو وہ شفیع بنائی جاندا ہے تساں کچھ اور سنائی جاندے ہو حضور پہ فرماندے نا انا اولہم خروجا انا قائدہم اذا وفدوا انا خطیبہم اذا انصتوا انا مبشرہم اذا حبسوا انا مشبعہم اذا حبسوا انا مبشرہم اذا عائسوا الکرامت والمفاتیح یوم اذن بیدی وانا اکرم ولد آدم علی ربی اتیتوب علی الف حادم کعنہم بیت مکنون او لولوم منصور فرمایا قیامت کے دن قبر پہلے میری کھلے گی اٹھ کے آگے آگے میں چلوں گا اللہ کی برگاہ میں سارے کٹھے ہو جائیں گے تو خطاب میں کروں گا اس کے بعد سارے چپ رہیں گے تو رب سے گفتگو بھی میں کروں گا جب میری امت گناہوں کی وجہ سے قابو آ جائے گی یعنی قیدی بن جائے گی تو شفاعت کر کے میں چھڑا لوں گا اور جب یہ مایوس ہو جائیں گے تو میں حشر کے میدان میں انہیں خوشخبری سنا دوں گا اس روز چابیاں عزت کی میرا رب میرے ہاتھ میں دے دے گا اور جنت کی چابیاں بھی میرا رب میرے ہاتھ میں دے دے گا اور اس روز اللہ کی نظر میں مجھ محمد سے بڑھ کر پوری کائنات میں کوئی عزت والا نہیں ہوگا اور اس روز 1000 خوبصورت میرے گرد کڑا بنا کر میرا طواف کریں گے ہن بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت اب مجھے بتاؤ بھائی اے شانہ اے ایسا دیتی ہیں نہیں اچھا بولے ہے نہیں اے کس نے دیتی ہیں جیڑا بندہ اصلے چ حضور دے بارے شک چے نا تے بچیا او اللہ دے کولوں پوچھے ہن اللہ جے یاد ہے حضور فرماندے پے میرے رب نے مجھے فرمایا بلکہ قرآن وچ بھی واضح ہے کہ انشکر لی والے والد ہے پے میرا شکریہ ادا کر تے اپنے ماں تے اپنے اچھا بولو پھر بولو ماں تے پیو تے ماں پاویں پھوسیاں تھپ کے آئی ہوے جنت پیراں تھلے ہے سمجھ آ رہی کہ کوئی نہیں اے ہن رب نو پوچھ کے چکر کیا ہے او جیویں تیری ماں دیا پیراں تھلے تیری جنت ہے نا ساری کائنات کی جنت مصطفیٰ کے قدموں کے نیچے ہے حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد واہ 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 تو میرے بھائیو اے گلاں انہاں نوں اللہ نے دتیاں اے اس طرح کہنے دتیاں بس آخری بات سناتا ہوں والا بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ واقعہ لکھا ہے جو آپ نے کہا ہے جی سن لو سارے اصل جو گل بڑی بھاری جی ہے معرفت دی بھی ہے تو بھاری بہت ہے اللہ کرے وہ سارے سمجھ جان اتوں پتہ لگتا ہے اللہ حضور نال محبت کتنی کرتا ہے توبہ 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 وہ یارو گل یہ ہے جی شفاعت والا ہے نا مسئلہ یہ بھی اللہ نے محبوب کی خاطر بنایا جی قرآن شریف کی قسم بخشنا تو اللہ ہی ہے نا اچھا بولو ہاں تو چپ کر کے کیا مطلب جڑا بخشے جنت ہی بھیجے اینج نہیں نہ بخشنا انہیں رولا ہی تو یہ ہے بخشنا کیسے اچھا بولو سائیاں نہیں بخشنا اللہ بخشنا اچھا بولو اللہ نے اچھا بولو کس بخشنا ہے اللہ نے تو پر ہم بخش شخش کے سیٹ دے کرے اینج نہیں نہ ہونا کام رونا ہی ہے وہ آدھا ہے محبوبہ اینج نہیں بخشنا اگے اگے تو آمی انہاں نے پچھے لے آمی سبحان اللہ پہلے حشر دے میدان وچ انہاں نوں پھیراں گا سبحان اللہ آدم پاک تے نوح پاک تے ابراہیم سارے کولو نا کراواں گا تو انہاں سارے نوں دسیا ہویا تساں نا ہی کرنی سبحان اللہ سمجھ آئی جے بے شک تے آخری نوں ہی سمجھائی ہوئی گل حضرت موسیٰ پاک عیسیٰ پاک نوں تم میرے محبوب کی طرف بھیجنا سبحان اللہ اور یہ بخاری کی حدیث ہے دماغ میں رکھنا حضور فرماتے ہیں سارے یا تو نہ نی سارے آ جاؤ گے میرے کو اللہ پھر میں نے آکھو گے حضور مہربانی کرو اللہ نال گل سبحان اللہ
ਮਾਬੂਬਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਖਣਗੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਲੈ ਆਵਾਂਗਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਨੁਕਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਆਉਣਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਆਖਣ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਖਣ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿ ਗੱਲ ਕਰੋ ਬਸ ਤੂੰ ਕਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਖਣ ਨਾ ਬਸ ਤੂੰ ਫਿਰ ਕਰੀ ਸਜਦੇ 'ਚ ਟੁਰ ਜਾਈ ਅੱਗੋਂ ਮੈਂ ਆਖਸਾਂ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਚਾ ਬਸ ਤੂੰ ਚਾ ਲਵੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਖਸਾਂ ਤੂੰ ਫਰਮਾ ਤੂੰ ਫਿਰ ਫਰਮਾਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਆਖਸਾਂ ਤੂੰ ਮੰਗ ਤੇ ਫਿਰ ਮਾਬੂਬਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੰਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂਗਾ ਬਖਸ਼ਵਾ ਤੇ ਮਾਬੂਬਾ ਤੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾਈ ਮੈਂ ਬਖਸ਼ਦਾ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਅਮਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਕੌਣ ਹੈ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਫਿਰ ਦੱਸੋ ਤੇ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਜੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਕੇ ਅਬੂ ਹਨ ਉਨਕੋ ਹੋ ਗਿਆ ਫਾਲਜ ਉਹਨੇ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਫਾਲਜ ਬੜਾ ਸਖਤ ਕਿਸਮ ਦਾ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਇੰਜ ਪਏ ਮੰਜੇ ਦੇ ਨਾ ਅੰਗੂਠਾ ਹਲਦਾ ਪੈਰ ਦਾ ਨਾ ਹੱਥ ਦਾ ਨਾ ਗਰਦਨ ਮੁਰਦੀ ਹੈ ਇੰਜ ਬੇਸੁਰ ਸਿਰਫ ਅੱਖਾਂ ਤੱਕਦੀਆਂ ਤੇ ਕੰਨ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਬਸ ਬਾਕੀ ਹਰਕਤ ਖਤਮ ਪੂਰੇ ਜੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਅਬੂ ਜਾਂ ਸਾਈਆਂ ਪਾਕਾਂ ਨੂੰ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਚਾਚੇ ਚਾਚੇ ਨੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਐਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਯਾਰ ਤੋਬਾ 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 ਬਹੁਤ ਸਖਤ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਥੇ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਚਾਚੇ ਸੇ ਚਾਚੇ ਵੀ ਤਾਂ ਦਮ ਗਈਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਚਲੇ ਗਏ ਜੀ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਹੈ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਲੇਕਿਨ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਆਵੇ ਨਾ ਗੱਲ ਜ਼ਰਾ ਪੀੜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਯਾਨੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹਦੀਸ ਕੋਲੋਂ ਪੀੜੀ ਨਹੀਂ ਪੀੜੀ ਹਦੀਸ ਹੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪੀੜੀ ਪਿਆ ਦਾਂ ਵੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂੰ ਉਹ ਛਾਣਨੇ ਦਾ ਵੱਲ ਹੈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਵਗਰਨਾ ਕਦੇ ਇਹੀ ਨਾ ਸਮਝ ਪੈਣਾ ਭਾਈ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੀ ਬਾਤ ਹਦੀਸ ਸੇ ਆਗੇ ਹੈ ਹਦੀਸ ਸੇ ਆਗੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੋ ਵੱਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਭਾਈ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਕੈਸੀ ਹੈ ਇਸਕੀ ਸਨਦ ਮਨਦ ਕੈਸੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲੇ ਜਿਸਦਾ ਫਨ ਹੋਵੇ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਉਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਨਾਬੇ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਲੰਮੇ ਪਏ ਹੋਏ ਇਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਰਕਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉੱਤੋਂ ਸਰਕਾਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ ਸਰਕਾਰਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਈ ਫਤਿਹ ਜਿਦੂ ਕਾ ਯਾ ਅੰਮੀ ਚਾਚਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਹੈਂ ਇਹ ਵੇਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਵੀ ਲੈ ਆਵੇ ਭਾਈ ਸਾਈਂ ਪੁੱਛਣ ਕੀ ਹਾਲ ਹੀ ਇਹ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੋਬਾ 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 ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਹਾੜੇ ਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਲਓ ਨਾ ਭਾਈ ਕੀ ਹਾਲ ਹੀ ਤੇ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਕੌਸਰ ਸ਼ੌਸਰ ਦੀ ਸ਼ਰਬਤ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਫਰਮਾਤੇ ਜੰਨਤ ਨਾ ਦੇ ਨਾ ਦੇ ਤੇਰੀ ਰੋਇਤ ਹੋ ਖੈਰ ਸੇ ਯਾਰ ਸੁੱਲਾ ਜੰਨਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਨਾ ਲੱਭੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਵੇ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਫਰਮਾਤੇ ਸ਼ਰਬਤ ਨਾ ਦੇ ਨਾ ਦੇ ਤੂੰ ਕਰੇ ਬਾਤ ਲੁਤਫ ਸੇ ਯੇ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਤੋ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਪਰਵਾਹ ਸ਼ਕਰ ਕੀ ਹੈ ਹੁਣ ਕੌਸਰ ਨੂੰ ਸ਼ਕਰ ਪੇ ਆਦਣ ਕਿ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੇ ਆਦਣ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਤੇ ਸ਼ੱਕਰ ਸ਼ਾਇਦ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਬੋਲੋ ਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲਵੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਬਸ ਫਿਰ ਹੁਣ ਸ਼ਰਬਤਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜੈਸੀ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਸੁੱਕੇ ਬੰਦੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹ ਆਖਣ ਤੋਬਾ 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 ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਪਰਾਂ ਕੀ ਸਮਝੇ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਜੰਨਤ ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਸਾਡੇ ਭਾਵੀ ਭਰਾ ਨੇ ਢਿੱਲ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਐਡੀ ਐਡੀ ਮੋਟੀ ਅੱਖਲੀ ਹੂ ਐਡੀ ਐਡੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਕੱਛਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸੁੰਘਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੱਛਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਐਡੀ ਐਡੀ ਮੋਟੀ ਅੱਖਲੀ ਹੂ ਉਹ ਖੁਦਾ ਕੇ ਬੰਦੋ ਜੰਨਤ ਕਾ ਯੇ ਤਾਰੁਫ ਨਾ ਕਰਾਓ
اور بس کرو حور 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 حور. حالانکہ جس کا تم نے کلمہ پڑھا ہے تو تقاضا کلمے کا یہ تھا کہ تیری لب پر ہو حضور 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 آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے. سبحان اللہ سبحان حضور دی ان گلاں گلے وہ زیادہ خوبصورت ہے سرکار سے. بولو جنے اچا بولو نہیں او کسے حور نو رب نے محبوب بنایا اپنا نہیں او مولویوں واسطے نے اللہ اللہ واسطے نہیں اللہ اپنے لئی جڑا چہرہ بنا ہے اونوں او وتوہاد ہے. سبحان اللہ کچھ سمجھ آئی جے کہ نہیں جے آئی. اپنے جو چہرہ بنایا اسے کیا فرماتا ہے ودعا فرماتا ہے. یہ زلفیں حوروں کی تیرے لیے ہیں. خدا نے اپنے لیے جو زلف بنائی اسے واللیل کہتا ہے اور اپنے لیے جو ماتا بنایا اسے والفجر کہتا ہے اور اپنے لیے جو ہونٹ بنائے انہیں والشفتین کہتا ہے. تاجدار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت سنو اے جتنی حدیثاں میں سنائیاں نے بس اللہ سانو ساڈے دل وچ اتار دے وے. سانو نیک بھی بنائے ماں پیو دا بھی سانو دے بتا فرمائے اپنے تو عمر تو جتنے بھی وڈے نے سن اللہ ادب عطا تے نکیا نال شفقت بھی عطا فرمائے لیکن اے سارے کم بعد وچ عطا فرمائے پہلے آمنا دے لال دا عشق عطا فرمائے. سبحان اللہ اجے اوتھے ڈنڈی وج گئی پھر پیچھے ککھ بھی نہیں. اچھا جی حضرت ابو طالب ہیں لمے پہ ہوئے ہیں سائیں کول چلے گئے ہیں سائیاں فرمایا کئی فتح جی دو کا یا امی چاچا دس کی حال ہے انہاں کو کیا بھتیجے درد نال کرا رہے ہیں تکلیف شدت دی گردن موڑ نہیں سکدا نہ تے تیرے چہرے دا دیدار کر ہاتھ وچ حرکت ہوندی تے تیرا ہاتھ چوما اے گلاں کر کے چپ ہو. تھوڑی جی دیر گزری تو انہاں عرض کی تھی بھتیجے وہ تم کہتے ہوتے ہو نا تمہارا ایک رب ہے تم کہتے ہوتے ہو تمہارا ایک انہیں وہ گل پہ کر دیں انہیں آلے دوالے بڑے بڑے کافر بھی بیٹھے ہوئے یہ دھیان رکھے جی چونکہ وہ بڑے چوٹیوں کے سردار ہیں سمجھ آ رہی نا چوٹیوں کے وہ سردار ہیں تو سردار سرداری کی وجہ سے تمہارے پنڈ کا وڈا کوئی ہوئے بیمار ہو جائے تو سارے آلے دوالے ہون گے کہ نہیں بولو اچھا بولو بالکل جنج دا بندہ ہوئے گا اونج دے طبقے دے بندے ہون گے یعنی وڈے وڈے میں تو سنتا کوئی موٹا تازہ بندہ مر جائے نا موٹا تازہ اس تو مراد نہیں تو اوتھے ایم پی اے تے ایم این اے تے لینا لگی ہوندیاں اللہ دی قسم تے اے ہوندیاں نے گلاں تو اج اے خاندان بہت بڑا ہے نا حضور دا بڑا چوٹیاں دا خاندان ہے تو او بڑے بڑے کافر کول بیٹھے تو نہ آ گیا بھتیجے تم آدھا ہوں نا تیرا ایک رب ہے جنہوں اللہ آدھا ہے. حضور نے فرمایا ہاں انہوں آکھنا انہوں آکھنا این یشفیہ نی انہوں تو آکھنا بدریا وہ میں نو ٹھیک کر دے رہے حضور نے ایک سیکنڈ بھی نہیں لایا
ਉਹ ਨਹੀਂ ਚਾਚਾ ਹੰਜੇ ਤੂੰ ਹੁੰਜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਪੁਕਾਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਰੂਲਾਂਗੇ ਪਹਿਲੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਵਾਂਗੇ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਚ ਕਰਨੀ ਵੀ ਹੈ ਯਾਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਉਹ ਸੁਣੋ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਹੰਜ ਉੱਤੇ ਤੱਕਿਆ ਤੇ ਤੱਕ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਸੁਣੇ ਉਹੀ ਜੁਮਲੇ ਜੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਅੱਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਵੀ ਉਹੀ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਬੱਚੀ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪੈਂਦਾ ਉਦੋਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮਾਹੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਗੱਲ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਆਖੋ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੇ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਜ਼ਾ ਅੰਮੀ ਐ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਇਹ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਇਸ਼ਫੇ ਇਸ਼ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਇਸ਼ ਇਸ਼ਫੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਹੈ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਇਸੇ ਸ਼ਿਫਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਟ ਨਾ ਕੋਈ ਤਵੀਜ਼ ਨਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਉਹ ਭਾਈਆ ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਾਫੀ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਿਸਕੋ ਸਭ ਕੁਨ ਕੀ ਕੁੰਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਿਸਕੋ ਸਭ ਕੁਨ ਕੀ ਕੁੰਜੀ ਕਹੇ ਅਭੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਮੂੰਹ ਮੁਬਾਰਕ ਸੇ ਫੇ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਕਿਹੜੀ ਫੇ ਇਸ਼ਫੇ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੋ ਇਸ਼ਫੇ ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਲੱਗੀ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਲੱਗੀ ਇਹ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਹੱਲ ਤੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹਿੱਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸਕਦੇ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਹਿੱਲ ਅੰਗੂਠਾ ਵੀ ਹਿਲਾ ਗਰਦਨ ਵੀ ਮੋੜ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਹੈ ਇਸ਼ਫੇ ਇਸਕੋ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਤਾਂ ਫੇ ਅਭੀ ਪੂਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਹੋਂਠੋਂ ਸੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਚਾਚੇ ਜੰਪ ਮਾਰਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਲੇਕਿਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਾ ਜੁਮਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣੋ ਉਹੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਉਹ ਚਾਚੇ ਨੇ ਅੱਜ ਖਲੋ ਕੇ ਨਾ ਇੱਧਰ ਮੈਨੂੰ ਤੱਕੋ ਨਜ਼ਾਰੇ ਉਹਨੇ ਚਾਚੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੀਤਾ ਬੜੇ ਜੀ ਵਾਹ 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 ਚਾਚੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਭੀ ਤੋਂ ਉਂਗਲੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲ ਰਹੀ ਸੀ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ ਹੁਣ ਆਇਆ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੋ ਚਾਚੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪਤਰੀਆ ਐ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਕੇ ਬੇਟੇ ਯੇ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਕੋ ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਮੈਨੇ ਤੋ ਆਪਣੀ ਆਂਖ ਸੇ ਅਭੀ ਅਭੀ ਯੇ ਦੇਖਾ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਤੁਝੇ ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਜੋ ਕੁਝ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਹੱਲ ਤੱਕੋ ਇਹ ਜੋ ਕੁਝ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਜੁਮਲੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਦੱਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੇਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੌਣ ਦੇਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਅੱਲਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਉਹਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰੀਦਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਜੋ ਮਕਾਮ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮਕਾਮ ਮੰਨੀਦਾ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਰਤਬਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇਹ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਤੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ 'ਤੇ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਈਮਾਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ।
ساڑے جتنے گناہ نے اللہ وہ معاف فرمائے، نیکیاں نال تبدیل فرمائے، اے جتنے سنگی ہو سارے دا شکریہ۔ بے اولادوں کے لیے نا امام حسن پاک کا ایک نسخہ ہے، اجازت ہے دساں؟ سبحان اللہ، امام حسن پاک، حسن پاک کا ایک نسخہ ہے، وہ یہ کہ جڑا بندہ استغفار ہے، جنہوں پنجابی دساں استغفار آ دیا، استغفار شریف یعنی استغفر اللہ پڑھنے نو استغفار کہہ جاندے، پڑھو بلا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، جڑا بندہ 300 واری یہ پڑھے گا اللہ انہوں پتر عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، یہ پکی گل ہے، یہ امید شمید نہیں، یقین ہے یقین۔ سبحان اللہ، سمجھ آئی؟ بتیا کو بجی امید ہے، کئی بندے تم دعویٰ کر دو، بے وقوف نے، میرا کیڑا دعویٰ، میرا یقین ہے، دعویٰ کتھوں ہے؟ یقین ہے میرا، کی ہے میرا یقین؟ اللہ دی قسم ہے، میں تو ایک جگہ تقریر کرتے ہو وہاں ادھر وہی کلپ وائرل ہو گیا، تو لوگ کہتے ہیں مجھے، وہ ایک بندہ اٹھ گیا اس کا میری اولاد نہیں، میں کہا بھائی گل سن، اے پڑھی استغفار شریف نالے پتر ہوئے تو نام محمد علی رکھی، سبحان اللہ، جی تھی ہوئے تو نام نور فاطمہ رکھ دیں، اس تو نال میں یہ گل کر دیتی کہ جی نہ ہوئے تو میں رائے پنڈ لے جائیں، یہ میں اپنے کو آخی گل۔ اچھا اللہ دی شان ویکھو، نواں مہینے آباد انہوں رب نے دیتا ہے پتر، سبحان اللہ، وہ چک کے اتنے آستانے شریف تے آ گیا، بابا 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 تیری کرم، میں کہا چپ کرو بابا جاند ہے، بابا کی یہ گل ساری سرکار دی ہے، گل ساری سرکار دی ہے، یہ حضوراں دیاں فیضان نے، سائیاں پاکاں دے، امام حسن پاک نے نا یہ کسی بندے نو دیا، اس غریب دی بھی 25 سال تو اولاد کو نہیں، وہ حضرت امام حسن نے ایک تھان تے تکیا، دنیا اٹھ کے کھلو گئی اگوں، انہیں پوچھیا کہیں کلو یہ کون ہے، کسی دسیا ابن رسول، اس آخیا ابن رسول حسن پاک ہیں یا حسین پاک، انہاں کہی انہاں دے حسین دے وڈے بھرا حسن پاک نے، وہ دوڑدا آیا انہیں آن کے ہتھاں تے بوسا لیا، انہاں آخیا کرما لے ہو زیارت رب کرائیے خدا چا ملائے ہو، ایک مسئلہ ہے اولاد کو نہیں، آپ نے فرمایا 1000 واری استغفر اللہ پڑھی، یہ کہہ کے ٹر گئے، وہ سال بعد ملاقات ہوئی وہ دن آل تو انہوں اللہ نے ہک حمل بچوں، دساں سالاں بچ نہیں، ہک ہی حمل میں ایک ہی سال میں 10 منڈے کٹھے ہو دی بیوی جمعے، اے تو میں 300 واری تو اندر سے توڑا ہی ہوئے میں در ہے 300 واری استغفر اللہ پڑھو اللہ فضل، اے قرآن شریف جو لکھا ہوا ہے، اے قرآن جو لکھا ہے، کتے لکھے ہے اچا بولے ہے، ہوں جی بابی جہاں نہ مت چھت کو نہیں ہوتی یہاں کی اقل کو نہیں، جی لا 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 لا، پاویں اتنے تو کوئی سویرے ہوئے دیکھو جی وہ کیا کہہ گیا جی دعوے کا، بے وقوف اتنے نے قرآن پڑھیا ہی نہیں نہ سمجھا نہیں، اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين، اے تے قرآن وچ بھی لکھیا اللہ فرماندا ہے جے تساں استغفار کرو گے تو میں تواڈا رب تانوں منڈے بھی چوکھے دے ساں تے مال بھی چوکھا دے ساں، سمجھ آئی جے، ہن میں تے علی منڈیاں دی گل کیتی اللہ دے نال مال بھی دیندا جے او لیندے ہو کہ نہیں، اللہ جدوں منڈدا ہے تے چپ کر کے انج کریدا ہے، اے نہ آکھیدا ہے نہیں چاہیدا سانوں، سارے نو چاہیے کہ نہیں، تو وعدہ کرو استغفار کراں گے انشاءاللہ، یعنی استغفر اللہ پڑھاں گے انشاءاللہ، اور کوئی گل تیمور بھائی ہے، ایک نیکی کریا میرے پیچھے نہ دوڑیا، میری حالت اللہ دی قسم ہے کوئی نہیں جی، تھکے ہیں ترٹے ہیں ہمیں دو نات ہیں اللہ ہاتھ تو لنگ دے لنگ دے، مہربانی کریا بھائی پیر نہ ماریا بزرگوں، ایک تو وجود تیرا پاری ہے تاکہ تکدا بھی کون ہے، مہربانی فرمایا کرو نا پترا،
تے ساری سنگی راضی رہے جے میرے کولوں کوئی غلطی ہوئی ہوئے میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگاں تے جے چنگی گل ہے وہ میری نہیں وہ سائیاں والوں ہے آ ماڑیاں میرے والوں نے جیڑی کوئی میرا لہجے وچ غلطی ملتی ہے وہ ساری کمی میری ہے تو جتنی اچھی بات ہے وہ آمنا کے لال کی طرف سبحان اللہ یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے رہنا سرکار سے پیار کرنا اہل بیت پر مر مٹنا اصحاب کا احترام اور محبت کرتے رہنا اولیاء سے بھی پیار رکھنا چاہے وہ غوث پاک ہوں چاہے وہ خواجہ صاحب ہوں چاہے وہ داتا صاحب ہوں سید کدری بھی نظر آوے وہ دی عزت احترام کرنا امید ہے خاتمہ ایمان پہ ہوگا اور یقین ہے کہ شفاعت نصیب ہوگی